अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वीडियो देखने से पहले हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और नीचे मौजूद बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें ताकि हमारी वीडियोस बाकायदगी से आपके पास पहुंचती रहें। उसका बेटा अनंतपाल उसका जानशीन है। उसने तावान देने से इनकार कर दिया है और अब सुल्तान को इत्तलाएं मिल रही हैं कि वो हमारे खिलाफ जंगी तैयारियों में मसरूफ है। दोनों लड़कियां दाऊद बिन नसर के पीछे खड़ी मोरछल हिला रही थीं और आसिम उमर की बातें गौर से सुन रही थी। आपको ये इल्म है कि अपनी सल्तनत को महफूज करने के लिए हमने लमगान और पेशावर पर कब्जा कर लिया है। मुआहदे के मुताबिक पंजाब हमारी सल्तनत का हिस्सा बन चुका है और अनंतपाल और धेरा का राजा बजी राय हमारे बाजगुजार भी हैं और हमारे मुकर्रर किए हुए हाकिम भी। उनका कोई हुक्म और फरमान सुल्तान महमूद गजनवी की मोहर के बगैर नाफिजुल अमल नहीं हो सकता। मगर दोनों इस मुआहदे से मुनहरिफ हो गए हैं। सुल्तान ने फैसला किया है कि बेशतर इसके कि ये दोनों दूसरे राजाओं के साथ इत्तेहाद करके हम पर फौजकशी करें। सुल्तान इन पर फौजकशी करें जिसके दो मकासद होंगे, एक ये कि उन्हें शिकस्त देकर इख्तिदार से महरूम कर दिया जाए, दूसरे ये कि हिंद में मोहम्मद बिन कासिम का दौरे हुकूमत वापस लाया जाए। कम अज कम शिमाल मगरबी हिंद सल्तनत इस्लामिया में शामिल होना चाहिए। ये कार्रवाई इस्लाम के फरोग के लिए होगी। एक इस्लामी सल्तनत बदखाना बन चुकी है। इस सिलसिले में हमें क्या करना है? दाऊद बिन नसर ने पूछा। मैं चूंकि सालार हूँ इसलिए अस्करी रंग में बात करूंगा। आसिम उमर ने कहा, हमें अनंतपाल और बजी राय के इलाकों के दरमियान एक मकाम की जरूरत है जिसे हम अपना अस्करी मुस्तकर बनाएंगे। रसद हमारे करीब होनी चाहिए। आपकी रियासत चूंकि इस्लामी है इसलिए यहाँ से अस्करी भर्ती भी कर सकेंगे। इससे आपको ये फायदा होगा कि हमारी फौजें आ जाने से हिंदुस्तान आपकी तरफ आंख उठाकर भी नहीं देख सकेगा। हमें आपसे और आपको हमसे मदद मिलेगी। सुल्तान को आपकी तरफ से यकीन दहानी की जरूरत है। आप हमें यकीन दिला दें कि जब हम पेशावर से मुल्तान की तरफ कूच करेंगे तो आप अपनी फौज को इस मकसद के लिए तैयार रखेंगे कि अगर अनंतपाल या गजी राय ने हम पर रास्ते में हमला किया तो आप अकब या पहलुओं से उन पर हमला करके उलझा लेंगे। हम आपको अकेला नहीं छोड़ेंगे। अगर सुल्तान महमूद फौजकशी करना चाहते हैं तो करें, हम उन्हें रोक तो नहीं सकते। दाऊद बिन नसर ने कहा, मेरे पास इतनी फौज नहीं कि मैं दो राजाओं की फौज का मुकाबला कर सकूं। अगर मैं आपका ये जवाब लेकर सुल्तान के पास गया तो वो मुतमईन नहीं होंगे। आसिम उमर ने कहा, मैं खुद भी आपके जवाब से मुतमईन नहीं हूँ। फौज मेरी और मुझ जैसे सालारों की क़यादत में पेशकदमी करेगी। खतरों और मुश्किलात का जायजा हमें लेना है। मैं इधर आते हुए रास्ता और इर्द गिर्द की जमीन देखता आया हूँ। मैं खेवड़ा के चट्टानी इलाके से गुजर कर आया हूँ। मेरे लिए यही रास्ता महफूज था। फौज को इस रास्ते से नहीं गुजारा जाएगा क्योंकि फौज को रोकने के लिए ये इलाका तीरंदाजों के लिए निहायत अच्छा है। आपके करने का काम यह है कि आपने अपने तीरंदाज पहले ही इस इलाके में भेज देने हैं। ये हमारी फौज की पेशकदमी की हिफाजत करेंगे। अगर हमने ये इक़दाम किया तो हमें अपने तीरंदाज अपनी रियासत से निकालकर हिंदू राजाओं के इलाकों में भेजने पड़ेंगे। लगान और गजनी राजा जयपाल के इलाके नहीं थे, आसिम उमर ने कहा, और लमगान और हिंद हमारे इलाके नहीं है। मगर जयपाल ने हमारे इलाके पर फौजकशी की और हम उनके इलाकों पर फौजकशी कर रहे हैं। ये न भूलें कि जिन इलाकों पर ये राजे काबिज हैं ये सल्तनत इस्लामिया के इलाके हैं। अगर ना हो तो भी हमें इन इलाकों को इस्लाम के परचम तले लाना है। दाऊद बिन नसर गहरी सोच में खो गया। कुछ देर बाद बोला, आपके सुल्तान का मुतालबा ऐसा नहीं कि इसे फौरन तस्लीम कर लिया जाए। हमें जंगी नौयत का इक़दाम करना है। इसके लिए हमें गहरी सोच विचार करनी पड़ेगी और अपने मुशीरों से मशवरा लेना होगा। आपको 3-4 दिन रुकना पड़ेगा। क्या मैं उम्मीद रखूं कि मुझे इत्मीनान बख्श जवाब मिलेगा? उम्मीद रखने में कोई हर्ज नहीं। दाऊद बिन नसर ने कहा, आप मुल्तान की सैर करें, शहर की दीवारें देखें, इसके बुर्ज देखें। शायद आपके शहर के दिफा के लिए कोई बेहतर मशवरा दे सकेंगे। आप हमारे शाही मेहमान हैं। आज रात आपके एजाज में जश्न मनाया जाएगा और बहुत बड़ी ज़ियाफत होगी। ज़ियाफत इतनी बड़ी थी जो आसिम उमर देख कर भी तसव्वुर में नहीं ला सकता था। महल के बाग में जश्न और ज़ियाफत का एहतमाम किया गया था। ऊपर जो शामियाने और इर्द गिर्द जो कनातें लगाई गई थी वो यूं लगता था जैसे सोने और चांदी के तारों से तैयार की गई। शामियानों के साथ जो फानूस लटक रहे थे उनकी रोशनियों के कई रंग थे। ये रोशन रंग शामियानों और कनातों के चमकते सितारों से मुनक्किस होकर माहौल को तिलिस्माती बना रहे थे। काले रंग के चेहरे भी घोरे लगते थे। आसिम उमर पर ऐसी कैफियत तारी होने लगी जैसे वो कौसो कज़ा पर खिरामा खिरामा चला जा रहा हो। ताउस और तबले की हल्की हल्की सुर ताल पर एक नौजवान लड़की यूं रक्स कर रही थी जैसे कोई हसीन नागिन बीन की लय पर बल खा रही हो। उसके कंधे और बाजू उरियां ढके हुए सीने के नीचे पेट का खासा हिस्सा उरियां, नाफ के नीचे से टखनों तक उसका जो लिबास था वो रेशम की रंग बिरंगी रस्सियां थीं जो लटक रही थीं। सर के बाल खुले और बिखरे हुए थे।
وہ جب رقص کی اداؤں سے بل کھاتی تھی تو اس کی کبھی ایک کبھی دوسری ٹانگ ریشم کے رسوں سے ٹخنے سے لے کر کولہے تک اریاں ہو جاتی تھی۔ اس کے جسم کا قدرتی رنگ گورا ہوگا، عین روشنیوں کے رنگوں نے مل جل کر اسے ایسا رنگ دے رکھا تھا جو دیکھنے والوں کو مسحور کر رہا تھا۔ یہ رقاصہ تماشائیوں پر سحر طاری کرتی ہوئی یوں نظروں سے اوجھل ہو گئی جیسے جل پری نیلے شفاف سمندروں میں تیرتے تیرتے لہروں کے جل ترنگ میں تحلیل ہو گئی ہو۔ ایسی ہی ایک اور جل پری موسیقی کی لہروں پر تیرتی آئی اور پہلی سے زیادہ کیف پیدا کرنے لگی۔ عاصم عمر داؤد بن نصر سے دور بیٹھا تھا۔ وہاں سینکڑوں مہمان تھے۔ سب کو معلوم تھا کہ یہ ضیافت سلطان محمود غزنوی کے ایلچی کے اعزاز میں دی گئی ہے، لیکن کسی کو کسی کا ہوش نہیں تھا کہ کون کہاں ہے۔ سب کی نظریں ان نوجوان لڑکیوں پر جمی ہوئی تھیں جن کے جسم سر تال پر تھرک رہے تھے۔ عاصم عمر نے تو جیسے میدان جنگ میں آنکھیں کھولی تھی۔ 20-22 سال سے وہ تھرکتے اور تڑپتے جسم دیکھ رہا تھا، لیکن وہ جسم نوجوان رقاصہ لڑکیوں کے نہیں، زخمیوں کے کٹے ہوئے سپاہیوں اور کمانداروں کے تھے جو تپتی ہوئی ریت پر، پتھروں پر، زمین پر تھرکتے تڑپتے اور ہمیشہ کے لیے بے حس ہو جاتے تھے۔ یہ سپاہی اس کے اپنے بھی تھے، اس کے دشمن کے بھی۔ اس نے گھوڑوں، ہاتھیوں اور رتھوں کے آگے مرنے والے سپاہیوں کو بھی تڑپتے اور مرتے دیکھا تھا۔ ان جسموں کا رنگ ایک ہی ہوتا تھا، لال سرخ۔ مرتے وقت دوست اور دشمن اسی ایک رنگ میں رنگے جاتے تھے۔ اس ماحول پر روشنیوں کے رنگ نہیں، ایک ہی رنگ کی گرد چھائی رہتی تھی۔ عاصم عمر کو خاک و خون کے اسی ایک رنگ اور اس میں رنگے ہوئے ایک ہی جیسے ماحول سے پیار ہو گیا تھا۔ اسے میدان جنگ کی ہولناکی اور ہیبت سے بھی پیار ہو گیا تھا۔ اس نے اپنے سلطان کا جو دربار دیکھا تھا وہ بھی اسی رنگ کا تھا۔ دربار میں اس کے چہرے پر جو گرد کی تہ جمی ہوئی تھی ویسی ہی تہ اس کے سلطان پر جمی ہوئی تھی۔ اس دربار میں موت کے سائے رقص کرتے تھے۔ داؤد بن نصر کے جشن میں روشنیوں کے رنگوں اور ان رنگوں سے زیادہ حسین جسموں کو موسیقی کی لہروں پر بل کھاتے اور تیرتے دیکھا تو اس کے سینے کا سپاہی مدہوش ہونے لگا۔ اسے میدان جنگ کے تصور سے گھن آنے لگی، اسے خون کی بدبو سے نفرت ہونے لگی۔ داؤد بن نصر کے طلسم ہوش ربا میں اسے محسوس ہوا جیسے وہ پے در پے مارکوں سے تھک کر شل ہو چکا ہے اور اب وہ رکاب میں پاؤں جمانے اور گھوڑے پر سوار ہونے کے بھی قابل نہیں رہا۔ اس کی جو قوت تھی وہ کمزوری بن گئی، اس کا جو عزم تھا وہ جوانی کا سفلی جذبہ بن گیا۔ 2 لڑکیاں رقص کر کے جا چکی تھیں اور اب 13-14 سال کی عمر کے لڑکے جو لڑکیوں سے زیادہ خوبصورت اور دلکش تھے جذبات میں ہلچل بپا کرنے والا رقص کر رہے تھے۔ ہر لڑکے کے صرف پھولے رنگدار اور چمکدار ریشمی کپڑے سے ڈھکے ہوتے تھے۔ موسیقی میں عربی رنگ بھی تھا۔ عاصم عمر ان لڑکوں میں کھویا ہوا تھا کہ عطر اور حسن کا ایک بگولا اس کے سامنے آ رہا۔ اس نے چونک کر اوپر دیکھا، رقاصہ لڑکیوں جیسی ایک لڑکی اس کے سامنے کھڑی تھی۔ اس کے ہونٹوں پر جو مسکراہٹ تھی وہ عاصم عمر نے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ لڑکی نے چاندی کی تشتری اٹھا رکھی تھی، اس پر ایک سراہی اور پیالہ تھا۔ یہ شاید شراب ہے، عاصم عمر نے گھبرا کر کہا۔ میں شراب نہیں پیتا، مسلمان ہوں۔ شراب نہیں، لڑکی نے کہا، شربت ہے۔ لڑکی نے عاصم کے سامنے رکھی ہوئی تپائی پر تشتری رکھ کر سراہی سے پیالہ بھر دیا۔ عاصم عمر نے ڈرتے ڈرتے پیالہ اٹھایا اور ہونٹوں سے لگا لیا۔ ایک ہی گھونٹ نے اس کی آنکھیں کھول دی۔ اس نے لڑکی کی طرف دیکھا جیسے اسے پوچھنا چاہتا ہو کہ یہ جنت کی نہر کا پانی تو نہیں۔ لڑکی کے ہونٹوں کے تبسم نے ایک طاقتور سالار کی قوت گویائی جیسے سلب کر لی ہو۔ اتنے میں ایک نوعمر لڑکا جو اسی لڑکی کی طرح دل نشین تھا ایک بڑی تشتری اٹھائے ہوئے آیا۔ اس میں چھوٹے بڑے سالم پرندے رکھے گئے تھے جو بروسٹ کیے ہوئے تھے، ان سے بھاپ اٹھ رہی تھی۔ اس نے ادھر ادھر دیکھا، دونوں کے آگے ایسے ہی پرندے اور پیالے رکھے جا رہے تھے۔ لڑکی اور لڑکا چلے گئے۔ عاصم نے پیالہ ہونٹوں سے لگا لیا، پھر اس نے ایک پرندہ اٹھا لیا اور پھر اسے یوں کیف آنے لگا جیسے وہ پرندوں کی طرح اڑ رہا ہو، نیچے آ کر پھولوں کا رس چوس رہا ہو۔ لڑکی کئی بار آئی، لڑکا بھی آیا۔ وہ اس کے آگے کچھ رکھ کر بھی جاتے تھے اور کچھ اٹھا بھی لیتے تھے۔ اسے کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ وہ کیا کچھ اور کتنا کچھ کھا چکا ہے اور کتنا شربت پی گیا ہے۔ یہی لڑکی اسے اس کمرے میں لے گئی جو اس کے لیے تیار کیا گیا تھا۔ خوشبو، سجاوٹ اور مسحری نے جیسے اسے دھکیل کر پیچھے کر دیا ہو۔ وہ اپنے آپ کو اس کمرے اور اس مسحری کے قابل نہیں سمجھ رہا تھا۔ اس کے قدم رکنے لگے۔ لڑکی نے اس کا ہاتھ تھام لیا اور پلنگ پر بٹھا دیا، پھر اس کی پگڑی اتار کر پرے رکھ دی۔ یہ شربت نہیں، شراب تھی، عاصم عمر نے کہا۔ ہم سب مسلمان ہیں، لڑکی نے کہا۔ یہاں وہ شراب نہیں آ سکتی جو کافر پیا کرتے ہیں۔ ہم محمد بن قاسم کے جانشین ہیں، ہم اسلام کے پیروکار ہیں۔ لڑکی نے سراہی میں سے پیالہ بھرا اور اس کے ہاتھ میں دے دیا۔
وہ پینے لگا۔ جب اس نے پیالہ رکھ دیا تو لڑکی نے اس کے دونوں گال اپنے ہاتھوں میں تھام کر آنکھیں اس کی آنکھوں میں ڈال دی۔ یہی زندگی ہے، لڑکی نے خوابناک آواز میں کہا، یہی اسلام ہے، کوئی سزا نہیں، کوئی جزا نہیں۔ عاصم عمر کی آنکھوں کے آگے اس لڑکی کی آنکھیں اور مسکراہٹ پھیلتی چلی گئی، اس کا چہرہ دھندلاتا چلا گیا۔ عاصم عمر کا ذہن اس کے قابو سے نکل گیا تھا، اس کے ذہن نے قبول کر لیا تھا کہ یہی زندگی اور یہی اسلام ہے۔ وہ بھول گیا کہ وہ کون ہے اور یہاں کیوں آیا تھا۔ ایک نیم اوریاں اور حسین لڑکی کی گرم سانسوں نے ایمان کی شمع گل کر دی۔ شام کو جب مہمان جشن اور ضیافت کے لیے آ رہے تھے، محل کے ایک کمرے میں ان دو میں سے ایک لڑکی جو دن کو داؤد بن نصر کے پیچھے کھڑی مورچھل ہلا رہی تھی، ایک آدمی کو بتا رہی تھی کہ غزنی کا ایلچی داؤد بن نصر کے لیے کیا پیغام لایا ہے۔ اور جب رقص کے دوران ایک لڑکی نے عاصم عمر کو شربت پیش کیا تھا، اس وقت وہ آدمی داؤد بن نصر کے پاس بیٹھا تھا جسے لڑکی نے عاصم عمر کا پیغام سنایا تھا۔ آپ کو سلطان محمود سے ڈرنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ اس آدمی نے کہا، کیا آپ کو ابھی تک یقین نہیں آیا کہ مہاراج آنند پال اور مہاراج بجی رائے آپ کی ریاست کی حفاظت کی ذمہ داری اپنے سر لے چکے ہیں؟ میں ان دونوں کی نمائندگی کے لیے آپ کے ہاں مقیم ہوں۔ سلطان محمود کو آپ کے ساتھ کوئی دلچسپی نہیں، وہ اپنی سلطنت کی توسیع کر رہا ہے، اس کے لیے ہندو اور مسلمان ایک ہیں۔ کیا آپ کو میری وفاداری پر شک ہے؟ داؤد بن نصر نے پوچھا۔ آپ دیکھ نہیں رہے کہ میں نے اسلام کی روح مار دی ہے اور مسلمانوں کے دلوں سے سزا اور جزا کا تصور ختم کر دیا ہے؟ آپ سے کس نے کہا ہے کہ میں سلطان محمود کا مطالبہ پورا کر رہا ہوں؟ وہ دیکھیں میں نے اس کے لیے کیا انتظام کر دیا ہے۔ اس لڑکی کو ہم نے انسانوں کو مسحور کرنے اور انہیں اپنا مذہب اور اپنا نام بھی فراموش کرا دینے کے لیے تیار کر رکھا ہے۔ یہی کافی ہے، اس آدمی نے کہا۔ جس طرح یہ ایلچی سالار ہے، اسی طرح میں بھی اونچے رتبے کا فوجی ہوں۔ میں آپ کو جنگی مشورہ دوں گا۔ مجھے یقین ہے کہ آپ سلطان محمود کو پسند نہیں کرتے۔ آپ یہ بھی چاہتے ہیں کہ سلطان محمود کو دور ہی دور تباہ کر دیا جائے، اس لیے کہ آپ اس آدمی کو تیار کر سکتے ہیں۔ اسے کہیں کہ سلطان محمود اپنی فوج ملتان لے آئے اور آپ راستے میں اس کی حفاظت کا انتظام کر دیں گے۔ میں آپ کو وہ راستہ بتاؤں گا جس سے وہ فوج لائے۔ میں انتظام کر دوں گا کہ آنند پال کی فوج اسے راستے میں بے خبری میں تباہ کر دے۔ میں نے ایلچی کا ذہن صاف کرنے کا بندوبست کر دیا ہے، داؤد بن نصر نے کہا۔ وہ دیکھو، اس نے ایک پیالہ خالی کر دیا ہے، وہ شربت سمجھ کر پی گیا ہے۔ کوئی کسر رہ گئی تو یہ لڑکی پوری کر دے گی۔ عاصم عمر کے چاروں محافظ داؤد بن نصر کے محافظوں کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے۔ انہیں معلوم نہیں تھا کہ ان کا سالار جیتے جی بہشت میں داخل ہو گیا ہے، اور اسے معلوم تک نہیں کہ یہ ایک رات کی بہشت ہے۔ صبح طلوع ہوئی تو الصبح جاگ اٹھنے والا عاصم عمر ابھی گہری نیند سویا ہوا تھا۔ سورج اوپر اٹھایا تو اس کی آنکھ کھلی، وہ گھبرا کر اٹھ بیٹھا۔ اس کا دماغ واپس آ رہا تھا۔ رات والی لڑکی کمرے میں داخل ہوئی، اس کے ہاتھ میں تشتری تھی۔ تم نے رات مجھے گنہگار کر دیا ہے، عاصم عمر نے گھبراہٹ کے عالم میں پوچھا۔ میں یہاں کسی اور کام کے لیے آیا تھا۔ لڑکی نے تشتری اس کے آگے رکھ کر ایک پیالہ اس کے ہاتھ میں دیا جس میں دودھ تھا۔ اس نے پیالہ رکھ دیا اور بولا، میں تمہارے ہاتھ سے کچھ بھی قبول نہیں کروں گا۔ مجھے بتاؤ رات مجھے کیا ہوا تھا؟ تم جہنم سے جنت میں آئے ہو۔ اسے ایک آواز سنائی دی۔ اس نے ادھر دیکھا، ایک لمبا تڑنگا سفید ریش بزرگ کھڑا تھا۔ اس کے سفیدی مائل چہرے پر بڑھاپے کی گہری لگی رہی تھی۔ دوسرے پاؤں تک ایک سفید لبادے میں ملبوس تھا۔ اس کی داڑھی دودھ کی طرح سفید اور لمبی تھی۔ اس کے ہاتھ میں عصا تھا۔ وہ دبے پاؤں کمرے میں داخل ہوا تھا۔ تمہیں گناہوں سے ڈرانے والے خود گنہگار ہیں، سفید ریش نے کہا۔ یہ تمہارے بادشاہ اور تمہارے سلطان ہیں۔ تم میدان جنگ کے خون خرابے کے اتنے عادی ہو چکے ہو کہ یہ آسائش تمہیں گناہ کی طرح بری لگتی ہے۔ یہ آسائشیں تمہارا حق ہے جو تم سے چھین لیا گیا ہے۔ تم سے جنگیں لڑائی جاتی ہیں اور تمہیں یقین دلایا جاتا ہے کہ تم لڑتے ہوئے مارے گئے تو سیدھے بہشت میں جاؤ گے، مگر تمہیں یہ بتانے والا کوئی نہیں کہ بہشت اسی دنیا میں ہے۔ تمہارے بادشاہ اور سلطان تمہیں اس لیے لڑاتے ہیں کہ وہ زندگی کے بہشت میں محفوظ رہ سکیں۔ تمہیں کس نے بتایا ہے کہ اسلام نے عیش و عشرت کو گناہ کہا ہے؟ سفید ریش کے بولنے کے انداز اور لب و لہجے میں ایسا تاثر تھا کہ عاصم عمر خود سپردگی کی وہی کیفیت اس پر طاری ہو گئی جو رات لڑکی کو دیکھ کر طاری ہوئی تھی۔ یہ دراصل انسانی فطرت کی کمزوریاں تھیں جو مجسم گناہ کو دیکھ کر اس کے اندر بیدار ہو گئی تھیں۔ سفید ریش بزرگ اسے جو کہہ رہا تھا وہ وہی کچھ سننا چاہتا تھا۔ اسے گناہ کے لیے جواز کی ضرورت تھی جو بوڑھا پوری کر رہا تھا، اسی انتظام کے تحت ہو رہا تھا جس کا ذکر داؤد بن نصر نے اپنے ایک ہندو مہمان کے ساتھ کیا تھا۔ عاصم عمر سالاری کے رتبے کا آدمی تھا،
किसी एक आदमी के जहन और दिल पर कब्जा कर लेने से सुल्तान महमूद गजनवी की फौज के चौथाई हिस्से से आसानी से हथियार डलवाए जा सकते थे। आसिम उमर इस जाल में आ चुका था। उसे दाऊद बिन नसर का पैगाम मिला कि आज उसे मुल्तान की सैर कराई जाएगी। उसके लिए दाऊद की जाती बग्गी आ गई, जिसके आगे आला नस्ल के 4 घोड़े जुटे हुए थे। साथ जर्क बर्क लिबास में दाऊद के अपने मुहाफिज थे। जहाँ उसे सैर के लिए ले जाया गया वो दरिया के किनारे बड़ी खुशनुमा जगह थी। आसिम उमर अपने आप को बादशाहों के दर्जे का आदमी समझने लगा। उसके अपने जो 4 मुहाफिज आए थे उनके मुतालिक उसने पूछा ही नहीं कि कहाँ हैं। उन्हें भी दरबार से इत्तला दी गई थी कि आज उनका सैर का दिन है, वो जहाँ चाहे जा सकते हैं। चुनाचे वो शहर में चले गए थे। वो एक दरवेश सूरत इंसान था, लिबास से भी दरवेश ही लगता था। सलीके से तराशी हुई दाढ़ी और चेहरे के नूर से आलिम फाजिल लगता था। एक पुख्ता मकान के दरवाजे में दाखिल होते ही रुक गया। उसे 4 लंबे तड़ंगे अस्करी आते नजर आए, जिनका लिबास बता रहा था कि मुसलमान हैं और अजनबी। वो मुल्तान के तो लगते ही न थे, वो हिंदुस्तान के किसी खित्ते के भी नहीं थे। दरवेश उनके रास्ते में रुक गया। गजनी, दरवेश ने मुस्कुरा कर कहा। चारों रुक गए और मुस्कुराने लगे। क्या आप लोग थोड़ी देर के लिए मेरे घर में आना पसंद करेंगे? दरवेश ने फारसी जबान में कहा। मुझे मेजबानी का शरफ बख्शे। अपनी जबान सुनकर चारों दरवेश के साथ अंदर चले गए। खातिर तवाज़ु के दौरान मुहाफिजों ने दरवेश को बताया कि वो सालार आसिम उमर के साथ आए हैं, जो दाऊद बिन नसर के लिए सुल्तान महमूद का पैगाम लाया है। आसिम उमर इस वक्त कहाँ है? हमने उन्हें शाही बग्गी पर सैर को जाते देखा था, एक मुहाफिज ने जवाब दिया। मैं आसिम उमर से मिलना चाहता था, दरवेश ने कहा, लेकिन मुझे बताया गया है कि वो शायद अपने मुहाफिजों से भी नहीं मिल सकेगा। क्यों? एक मुहाफिज ने हैरान होकर पूछा। यहाँ ऐसा खतरा तो नहीं कि उसे कैद में डाल दिया गया हो? राजा जयपाल ने एक बार हमारे 2 एलचियों और उनके हाफिजों को लाहौर में कैद में डाल दिया था। वो कैद में ही भूखे प्यासे मर गए थे। वो कैद अच्छी है जिसमें इंसान अजियत, भूख और प्यास से मर जाता है, दरवेश ने कहा। मगर जिन जंजीरों में आपके सालार आसिम उमर को बांधा गया है वो बहुत बुरी है। इस कैद में इंसान तो जिंदा रहता है, उसका ईमान और उसका मजहब मर जाता है, वो सिपाही नहीं रहता। ये उन हसीन और बेहिजाब लड़कियों के गेसू और उनके नाजुक और बल खाते जिस्मों की जंजीरें हैं, जिन्हें महल में इसी मकसद के लिए पाना जाता है। वो जब रात ज़ियाफत में गया था तो आपने उसे वहाँ देखा था? हमें अलग खाना दिया गया था, एक मुहाफिज ने कहा। उसे रात शराब पिलाई गई थी, दरवेश ने कहा, और बाकी रात वो एक ऐसी लड़की के कब्जे में रहा जिन्हें हम जादूगरनियां कहा करते हैं। क्या आप भी रात के जश्न में गए थे? नहीं, दरवेश ने जवाब दिया। शाही दरबार के साथ मेरा कोई ताल्लुक नहीं, लेकिन मेरी आंखें और मेरे कान दरबार में रहते हैं। आसिम उमर जो पैगाम लाया है मैं वो जानता हूँ। खतरा क्या है? खतरा यह है कि आसिम उमर दाऊद बिन नसर का मुरीद और हिंदू राजों को नुमाइंदा बनकर वापस जाएगा और सुल्तान के लिए एक धोखा लेकर जाएगा, दरवेश ने कहा। मैं सोच रहा था कि मैं आसिम उमर तक या आप लोगों तक किस तरह पहुंचूं। इरादा नेक हो तो खुदाए जुल जलाल सबब पैदा कर देते हैं। आप शहर की सैर के लिए आए थे और खुदा ने मुझे आपके रास्ते में खड़ा कर दिया। हमें बताया गया था कि मुसलमान इस्लामी रियासत है, एक मुहाफिज ने कहा, और दाऊद बिन नसर मुसलमान होने की वजह से सुल्तान सफुक्तगीन के दौर से हमारा दोस्त चला आ रहा है। मैं हैरान हूँ कि सुल्तान महमूद ने सब कुछ जानते हुए आपको यहाँ की हकीकत क्यों नहीं बताई, दरवेश ने कहा। ये मुझसे सुन लो ताकि तुम भी इन्हीं जंजीरों में न बंध जाओ जिनमें तुम्हारा सालार गिरफ्तार हो चुका है। मुल्तान पर करामती फिरका हुक्मरान है। ये लोग अपने आप को मुसलमान कहलाते हैं, लेकिन इनके अकीदे इस्लाम के मुनाफी हैं। मसलन ये कि नेकी और बदी, जजा और सजा महज ढकोसले हैं। इंसान को खुदा ने ऐशो इशरत के लिए पैदा किया है। इनके यहाँ हराम और हलाल में कोई फर्क नहीं। इसके बावजूद ये फिरका अपने आप को मुसलमान कहलाता है। इस फिरके के 2 बानी थे, एक अब्दुल्ला और दूसरा मैमून। उन्होंने 3री सदी हिजरी की इब्तदा में कहीं अरब में इसकी बुनियाद रखी थी, मगर इस फितने के असल बानी ईसाई मुबल्लिग थे और उन्हें यहूदियों की मदद भी हासिल थी।